بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں ناظرین کرام. اسماء مصطفیٰ کے مجربات سے ہم آگہی حاصل کر رہے ہیں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس نام بھی اسماء اعظم میں شمار کیے گئے ہیں. انسان ہمیشہ دنیا میں رہنے کے لیے نہیں آیا, اور قرآن حکیم سوال کرتا ہے افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون, کہ انسان کیا ہم نے تمہیں فضول پیدا کیا ہے اور کیا تم نے ہماری طرف لوٹ کر نہیں آنا؟ کیا تم بے خبر ہو گئے کہ ہم مالک یوم الدین ہیں, ہم روز جزا اور سزا کے مالک ہیں؟ اور جس طرح ہم نے تمہیں پیدا کیا پہلے, ہم نے پھر تمہیں زندہ کرنا ہے اور تمہیں اپنی ہر کرنی کا پھل بھگتنا ہے. تو انسان اگر چاہتا ہے کہ حشر کا میدان ہو اور میں وہاں پر سرخرو ہو جاؤں, تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس اسم اعظم ماحن محو کرنے والا, اس کا ورد رکھنا حشر کے روز کتاب و جو حساب و کتاب ہے اس کے اندر آسانی کا ذریعہ ہے. اور اگر ہم چاہتے ہیں ہماری دینی دنیاوی اور اخروی تمام مشکلیں آسان ہو جائیں, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم یا ماحن کثرت سے اس کا وظیفہ کریں. لیکن جب بھی یہ وظیفہ کریں, اول اور آخر نبی آل نبی کی بارگاہ میں درود شریف ضرور پڑھیے. مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بے شکریہ.